اپنے گھروں میں اب پڑھیں انشاءاللہ تبارک اس کی برکت سے ہم سب کو اللہ مالا مالا فرمائے گا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ لم یاتی نظیر فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا مثل تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ البحر على بل موج تگا من بے کسو توفا ہو شیرو با من بے کسو توفا ہو شیرو با مجھا ری میں ہو یا رسول اللہ مجھا ری میں ہو یا حبیب اللہ مجھداری میں ہو بگڑی ہے ہوا موری نیا پارے لگا جانا موری نیا پارے لگا جانا. میں آپ تمامی احباب کے ذریعے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں یمن میں تعلیم حاصل کرنے گیا تھا دار المصطفیٰ میں, حبیب علی زفری حبیب عمر الحمدللہ میرے استاذ میں سے ہیں, تو وہاں یہ کلام ہم نے جب پڑھا تھا, جبکہ عربی کے چند ہی الفاظ کا امام عشق محبت نے استعمال کیا, اس کے باوجود بھی جتنے وہاں کے علماء تھے سب کی آنکھوں میں اشک آ گئے بالکل سے, اور ایک عجیب کیفیت محفل پر طاری ہوئی. اور الحمدللہ اسی سرزمین پر حضر الموت میں جہاں میں تعلیم حاصل کر رہا تھا یمن میں, تو یہ شعر ہم نے لکھنے کی کوشش کی حضور مخدوم پاک کے کرم سے, یہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں. بہت پیارا شعر ہے انشاءاللہ, جسے اعلیٰ حضرت نے چار زبان کا استعمال کیا ہے, الحمدللہ کوشش کی ہے حضور غوث اعظم مخدوم پاک کے فیضان سے, اور آپ کی سماعت کے حوالے کر رہا ہوں. انا اتوینا کل کوثر رحمت کی چاہیے نظر کرو, رحمت کی چاہیے نظر کرو, جامی ہے پیا سارا سول خدا, جامی ہے پیا صحبیب خدا,
दो घूंटे मुझे पिला भी जाना, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जाना, सुभान अल्लाह सुभान दो अल्लाह, वाह वाह घूंटे मुझे भी वाह वाह, सुभान पिला अल्लाह, खूबसूरत खूबसूरत, वाह जाना हजरत या दोबारा अपने तहफ फरमा दीजिए, रसूल सुभान अल्लाह, लल्ला या हबीब बल्ला या रसूल अल्लाह इन्ना वाह वाह, आतोईना कल तो सर रहमत की चाहिए नजर करो रहमत की वाह वाह, चाहिए नजर करो जामी है पिया साहबी बेखुदा दो घूटे मुझे भी पिला जाना सुभान अल्लाह दो सुभान अल्लाह, वाह घूटे मुझे भी पिला जाना माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, माशाल्लाह सुभान सुभान अल्लाह। अल्लाह।